الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا وقال تبارك وتعالى وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم میرے بزرگوں اور بھائیوں اہل علم علماء کرام اور حاضرین جلسہ شرکائے جلسہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے اس نے مجھے اور آپ کو ایمان کی دولت عطا فرمائی مسلمان بنایا اہل اسلام میں مسلمانوں کے گھر میں اللہ نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا مسلمان کیا ہے اور اسلام کیا ہے میرے بھائیو اسلام الاسلام اس کا معنی مدرسے میں ابتدائی درجوں میں پڑھایا جاتا ہے اسلام کا معنی ہے گردن بطاعت نہادن یعنی جو مسلمان ہے اور اسلام میں داخل ہوا تو اس نے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اور اس کے حکموں کے سامنے سرنڈر کر دیا اور یہ کہہ دیا اس نے جب سے مسلمان بنا تو کیا کہہ دیا اس نے یہ کہہ دیا کہ اے اللہ آج سے میرے اوپر میرے گھر والوں پر میرے کاروبار میں بزنس میں تجارت میں خوشی میں غمی میں میری معاشرت میں میری زندگی کے ہر میدان میں اے اللہ آج سے اگر کسی کا قانون چلے گا کسی کا حکم چلے گا اور کسی کے طریقے کو میں اختیار کروں گا تو اے میرے اللہ وہ آپ کا حکم ہے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے میرے بھائیوں مسلمانوں یہ ہے اسلام یہ اسلام نہیں ہے کہ جب جی میں آیا تو نماز پڑھ لی اور جب جی میں آیا تو چھوڑ دی اور جب جی میں آیا تو دین کا حکم مانا زندگی کے جس شعبے میں ذرا نرم نرم میٹھا میٹھا ہے تو بات مان لی اور جہاں ذرا دشوار اور مشکل نظر آیا تو اس کو چھوڑ دیا ایک طرف کر دیا میرے بھائی اسے اسلام نہیں کہتے آج میں اور آپ یہاں بڑی خوشی کے ساتھ ایک جلسے کے ماحول میں جمع ہیں اور ماشاءاللہ ایک بڑی تعداد یہاں جمع ہیں اور دنیا میں مسلمانوں کی تعداد کوئی کم نہیں ہے بہت بڑی تعداد ہے آپ سنیں گے کئی ملین جلسوں میں آ رہے ہیں 2 ملین 4 ملین کروڑ کروڑ جلسوں میں شریک ہو رہے ہیں
لیکن مسلمانوں ذرا گھر جانا اور بیٹھ کے سوچنا کہ آج یہ مسلمان اور امت مسلمہ اللہ عز و جل کی نظروں سے اتنی کیوں گر گئی کہ جس کا جی چاہا اس نے اسے ذبح کیا، جس کا جی چاہا اس نے اسے قتل کیا، جس کا جی چاہا اس نے اسے بھون کے رکھ دیا، جس کا جی چاہا اس نے اس کے بچوں کو ذبح کر دیا، جس کا جی چاہا اس کی باؤں بہنوں کی عزتیں لوٹ لی۔ کیا یہ واقعات خود پیش آ گئے زمین پر؟ کیا یہ بڑے بڑے سانحے ہیں جو عالمی سطح پہ پیش آ رہے ہیں اور سارا عالم ماتم کدہ بنا ہوا ہے، کیا یہ واقعہ رب کی اجازت کے بغیر پیش آیا، اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے بغیر ہو گیا، اللہ کے چاہے بغیر یہ چیزیں وجود میں آئی؟ اے مسلمانوں، میرا تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ روئے زمین پر ایک پتہ بھی اللہ کے فیصلے کے بغیر نہیں ہلتا۔ آؤ آج کے اس جلسے میں یہ سمجھ کے چلیں اور دلوں میں یہ فیصلہ کر کے چلیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ سے باتیں کرو۔ اللہ سے باتیں کی جاتی ہے، اللہ والے اللہ سے باتیں کرتے ہیں۔ اللہ سے باتیں کرو اور کہو کہ ہمارے اللہ، کل بھی آپ تھے، کل بھی آپ تھے جب عمر فاروق کو رضی اللہ عنہ کو اور حضرت عمرو بن العاص کو کیا کہہ رہے تھے لوگ، اس ندی میں تو، اس نہر میں تو جوان لڑکی کو بھینٹ چڑھانا پڑے گا، اگر نہیں ڈالو گے یہ نہر، نہر دریائے نیل یہ چلنے والا نہیں ہے، یہ دریائے نیل چلنے والا نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک چھوٹی سی پرچی دریائے نیل میں ڈالی تو وہ چلنے لگ گیا۔ حضرت علی حضرمی کو سمندر پار کرنے کی ضرورت تھی، کشتیاں نہیں بنائی، گھوڑے ایسے ہی سمندر میں ڈال دیے، دوڑا دیے، اور وہ گھوڑے سمندر سے اس سے دوڑتے چلے جا رہے ہیں کہ بعض صحابہ فرماتے ہیں ہم نے جب وہ پورا بحرین کا سمندر پار کیا تو ہمارے گھوڑوں کے کھر بھی بھیگے نہیں تھے۔ صحابی رسول شیر کو حکم دیتے ہیں آ جا مجھے، میں قافلے سے بچھڑ گیا ہوں، وہاں مجھے جا کے ملا دے۔ تو مسلمانوں، وہی آنکھ، وہی کان، وہی ناک، وہی دل، وہی ہاتھ، وہی پیر، وہی سر، کوئی بات نہ کرے پلیز میرے بیان میں ایسی جو میرے کانوں میں پڑے، مجھے خلل ہوتا ہے۔ فون آئے تو فون کا جواب دور جا کے دے، میرے یہاں نہ دے۔ میں تقریر مرتب بیان نہیں کرتا، اللہ جو عطا کرتے ہیں بولتا ہوں تو اس میں خلل پڑتا ہے۔ تو میرے مسلمان بھائیو، تم اور ہم وہی تو ہیں، وہی تو ہاتھ پیر ہیں، وہی تو آنکھ کان ناک ہے، ایسا کیا فرق آیا ہے کہ آج پوری دنیا میں تمہیں خبریں ملیں گی تو یہی، جہاں جس کا جی چاہا اس داڑھی کرتے پاجامے والے کو مولی گاجر کی طرح کاٹ کے پھینک دیا۔ آج کے اس جلسے سے اس مسئلے کو سوچ کر اٹھنا ہے اور اللہ عز و جل سے باتیں کرنی ہیں، اللہ سے بات کر کے جانا ہے۔ الہ العالمین، آپ ہم سے اتنے کیوں روٹ گئے، ہم سے کیا ہو گیا، ہم سے کیا ہو گیا کہ جو آپ اتنے ناراض ہیں کہ حدیث شریف میں آیا جب تم میں یہ اور یہ اور یہ ہو میں بھی بتاؤں گا۔ تو اللہ نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لم یبال اللہ بہم بالتن، اللہ تعالیٰ کو پھر جب تمہارے اندر یہ اعمال آ جائیں گے، یہ اور یہ، اتنی رتی برابر بھی تمہاری پرواہ نہیں رہے گی، اتنی سی بھی پرواہ نہیں رہے گی، جو چاہے کچل کے رکھ دے۔ ہم سمجھے دعا مانگے، ہائے یہ کیا ہو گیا، کیا اللہ برحق نہیں ہے؟ اللہ کا وجود برحق ہے، اللہ کی ذات برحق ہے، اللہ کے وعدے برحق ہیں، اللہ نے جو قرآن میں کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیثوں میں بتایا، میرے دوستو وہ سارا برحق ہے اور سچ ہے، بے شک سچ ہے۔ ہم بدل گئے،
ہم اس لائق نہیں رہے۔ اللہ سے باتیں ہوتی ہے، اللہ والے باتیں کرتے ہیں تو گریبان میں منہ ڈال کے جاؤ خلوتوں میں، جلوتوں میں۔ آج کی اس محفل کو محفل توبہ، مجلس توبہ کا نام دو اور سوچو، غور کرو۔ ہم بھی غور کریں گے، ہم بھی روشنی ڈالیں گے جہاں تک ہو۔ ان چیزوں کو غور کرو جن کی وجہ سے یہ امت اللہ کی نظر سے گر جاتی ہے۔ جی باتیں تو ہے ہر دم مگر آواز نہیں ہے۔ اللہ والے اللہ سے ہر دم باتیں کرتے ہیں، محفلوں میں ہیں، مجلسوں میں ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، چل رہے ہیں، گاڑی میں بیٹھے ہیں، جی، لیکن ان کے دل کا معاملہ الگ ہوتا ہے۔ باتیں تو ہے ہر دم مگر آواز نہیں ہے، اور تم سا کوئی ہمدم کوئی دم ساز نہیں ہے۔ ہم تم ہی، ہم تم ہی بس آگاہ ہیں اس ربط خفی سے، معلوم کسی اور کو یہ راز نہیں ہے۔ ہر ایمان والے کو چاہیے کہ باتیں کرے، ہاں غور کرے، اپنے اندر سوچے، غور کرے۔ ان کے آنے کا لگا رہتا ہے دھیان، رات کو بستر پہ تو لیٹ گیا لیکن دھیان کر کے لیٹا ہے کہ آسمان دنیا پر اللہ سبحانہ وتعالی ہر رات، ہر رات آخری تہائی حصے میں اللہ عز و جل آسمان دنیا پر آتے ہیں، نزول فرماتے ہیں اور یہ کہتے ہیں، اعلان کرتے ہیں، مسلمانوں ہم تو، ہم جو اعلان ہو رہا ہے کیسے سنیں ہمارے کان، اور کیسے کیسے سنیں ہم دل کے کانوں سے۔ اللہ اعلان کرتے ہیں، هل من سائل فاعطیہ۔ ارے بھائی مرغوب پور والو، تمہارے گھر میں کوئی ضرورت ہو، مسئلہ ہو، مجھے پکار رہا ہے کوئی کہ میں اس کی پکار سن کے اس کی بھیک اس کو دے دوں، کوئی ہے دعا مانگنے والا میں اس کی دعا قبول کر لوں، کوئی ہے بخشش کے چاہنے والا کہ مجھے بخش دوں۔ لیکن مسلمانوں ہم کیسے سنیں اس آواز کو، راتیں ہماری گزر رہی ہے، لمبے لمبے موبائل ہاتھوں میں ہے، ننگی فلمیں چل رہی ہیں، گندگی اور غلاظتوں سے میرا، ہمارا دل، ہمارا، ہماری روح، ہمارا قلب، ہماری آنکھیں، ہمارے کان، ہماری زبان، یہ سارے زنا کاریوں میں مبتلا ہے۔ جی گندا ہو چکا سب کچھ، جوان ہے کان میں لڈ لگائے ہوئے اور لمبا موبائل ہاتھ میں ہے، ماں باپ نے پیسے والے ہیں، بڑا موبائل کھول کے دیا، اسکولوں میں جا رہے ہیں لڑکے لڑکیاں جوان، اور دیکھو ان کا کیا حشر وفا ہے۔ تو جو رات اس حال میں جس کی ہوئی ہو، جب سو رہا ہے اسے کہاں سے پتا چلے گا؟ میرے بھائی اور بزرگوں، دوستو، ہاں مجھے کچھ اور بیان کرنا ہے، ذرا اس طرف میں بات لے کے جاؤں۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا، اللہ سے باتیں ہوتی ہے، ان کے آنے کا لگا رہتا ہے دھیان، اور بیٹھے بٹھلائے اٹھا کرتے ہیں ہم، اور ایک بلبل ہے ہماری رازدار، ایک بلبل ہے ہماری رازدار، ہر کسی سے کب کھلا کرتے ہیں ہم۔ یہ راتوں کا اللہ والوں کا خاص اللہ سے جو تعلق ہے بڑا گہرا، میرے بھائیوں یہی تو زمین پر فیصلے کراتا ہے۔ ہاں حضرت مولانا یوسف لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اس میں لکھا تھا، اس دور میں، افسوس کہ آج امت میں شب اخیر میں اٹھ کر رونے والی آنکھیں چلی گئی۔ کتابوں میں لکھا ہے، مسلمانی در کتاب اور مسلمان در گور، مسلمان تو چلے گئے قبروں میں اور مسلمانی رہ گئی کتابوں میں۔ یعنی دشمن اور جو غیر ہے وہ بھی سمجھتا ہے کہ یہ جو آج کا مسلمان ہے یہ اپنے رب کا وفادار نہیں ہے۔ جب ہم اللہ کے وفادار نہیں ہیں تو اللہ کی تائید اور اللہ کی حمایت اور اللہ کی مدد اور اللہ کے فیصلے ہمارے حق میں کیوں آئے؟ میرے بھائیو، بزرگ دوستو، میں نے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی، پھر دوسری آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں،
جب قرآن کے حوالے سے کوئی بات ہو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے حوالے سے کوئی بات ہو تو میرے بھائیو سب سے پہلے اپنے دل کو ٹٹولو، میں ان باتوں کو کتنا سچا سمجھتا ہوں، میرا کتنا ایمان اور کتنا یقین ہے، کیا میں ان کو مانتا ہوں؟ جو مسلمان یہ مانتا ہو کہ سود لینے سے اللہ سے بھی اس کے رسول سے بھی جنگ کا اعلان ہوگا، وہ سود کے قریب جائے گا؟ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، آپ کا اور میرا سچ میں، آپ کا اور میرا اللہ خالق و مالک، اور آپ کے میرے اوپر نازل کی ہوئی، ہمیں دی ہوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے عطا کی ہوئی کتاب، جس کو میں کہا کرتا ہوں سچے اللہ نے سچے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سچی کتاب اپنے سچے نبی کے ہاتھوں میں دے دی اور ان پر نازل فرما کر ہمیں عطا فرمائی۔ یہ آپ کا اور میرا جی جس جہاں عقیدہ ہے، سچا قرآن اعلان کرتا ہے اگر تم سود سے نہیں رکو گے تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کا اعلان ہے۔ جاؤ شہروں میں، قصبوں میں، دیہاتوں میں، بڑی بڑی زراعت و کھیتیوں والے، بڑے بڑے بلڈنگوں والے، فیکٹریوں والے اور گاڑیوں کی بڑی بڑی ورکشاپ والے آپ کو ملیں گے کہ 70-80% جتنا ان کا سارا نظام ہے کہیں پہ چل رہا ہے، سود پر۔ تو ایک طرف جا کے گھر میں اپنی اہلیہ سے اور بیوی سے مشورہ کرنا، آج میں یہ سن کے آیا ہوں کہ اگر سودی لین دین کا نظام ہوگا اللہ اور رسول سے جنگ کا اعلان ہے، کیا مطلب نکلا؟ ایک پالے میں اللہ اور رسول گویا کے ہیں اور دوسرے پالے میں دوسری طرف تم کھڑے ہو، کیا یہ ممکن ہے کہ تم اللہ اور رسول پہ غالب آ جاؤ؟ میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، حدیث شریف ہے، حدیث قدسی، اللہ فرماتے ہیں ان اللہ، میں اللہ ہوں اور بادشاہوں کا مالک ہوں اور بادشاہوں کا بادشاہ بھی ہوں، بادشاہوں کا مالک بھی ہوں، ان کے دل و دماغ سب میرے قبضے میں ہیں، میرے قبضے میں، جی سب بندوں کے دل میرے قبضے میں ہیں۔ جب میرے بندے میری اطاعت و فرمبرداری کرتے ہیں، کہنا مان کے چلتے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، گھر میں تلاوت ہے، ذکر ہے، ٹی وی نہیں ہے، وی سی آر نہیں ہے، نیٹ نہیں ہے، کیبل نہیں ہے، اور فیس بک نہیں ہے، اور یہ آنکھوں کا جو زنا ہوتا ہے موبائلوں میں، یہ ساری گندگیاں نہیں ہیں، بے پردگی نہیں ہے، شریعت ہے، دین ہے، جو اللہ کو راضی کر لیتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں جب بندے میری اطاعت و فرمبرداری کرتے ہیں تو ان کے اوپر جو حاکم ہیں، کلکٹر، ایس پی، ڈی ایس پی، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم، فلاں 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 فلاں، اللہ کا فرمان سنا رہا ہوں حدیث قدسی میں، اللہ فرماتے ہیں تو میں ان حاکموں کے دلوں کو ان کے لیے نرم کر دیتا ہوں، ان کو ان پر مہربان بنا دیتا ہوں، شفیق بنا دیتا ہوں، ان کے دلوں میں رحم ہے، شفقت ہے، الفت ہے، محبت ہے، لیکن کب؟ جب وہ بندے میرے ہوں تو۔ ان کی صبح اور ان کی شام ٹی ویوں میں بیٹھ کر سٹنگ روم میں گزر رہی ہے، بازاروں میں ناجائز حرام مال ہے، اس کا لوٹا، اس کا قبضہ کیا، اس کا دبایا، بینکوں کے سودی نظام کے ذریعے ان کی زراعت اور کھیتی چل رہی اور ان کی تجارت چل رہی ہے، جی۔ اور اب تو میں شہروں میں گھوم رہا ہوں، ایک جگہ مجھے یہ بتایا کہ مولانا شادیوں میں ابھی تک تو صرف کیا تھا، ناچنا، گانا، ڈی جے، بڑی بڑی بارات، لیکن اب مسلمانوں کے یہاں شراب بھی پیش کی جانے لگی شادیوں میں۔ تو جب شراب آ گئی تو اگلا نمبر کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں، اگلا نمبر ہے کہ عورتیں بھی پیش کی جائیں گی۔ ہمارے باراتیوں آؤ، ایسی جگہ دنیا میں مجھے معلوم ہے کہ جہاں
20-30 نوجوان اپنی گاڑیاں لے کے چلتے ہیں اور اپنی بیویوں کو ساتھ لے کے چلیں گے، چلو فلاں جگہ سیر و تفریح کے لیے، ایک کمرے میں جائیں گے اور کہیں گے لائٹ بند کر دو، گاڑی کی چابیاں اوپر کو اچھالو اور وہ چابیاں نیچے گرے گی، جس کی گاڑی کی چابی جس کے ہاتھ میں آئے آج کی رات اس کی بیوی کو وہ استعمال کرے گا۔ کیوں روتے ہو مسلمانوں؟ ماتم کیوں، ماتم کدا کیوں بنا ہے آج سارا عالم؟ اللہ عز و جل مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب کی پوری کائنات میں اور زمین سے آسمان تک اور ساتوں زمینوں میں اور ساتوں آسمانوں میں میرے اور آپ کے ایک اکیلے اللہ کا فیصلہ چلتا ہے، یہاں دوسرا کوئی شریک سازی نہیں ہے، کوئی مشورہ دینے والا نہیں ہے، اللہ کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو مزید کوئی فورس اور کوئی طاقت اور کوئی پولیس اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، وہاں تو اشارے کن سے ساری چیزیں وجود میں آتی ہیں۔ لیکن اے مسلمانوں، جب تمہارا حال یہ ہوگا تو تمہاری کوئی قدر قیمت اللہ کی نگاہ میں ہوگی؟ یہ جو میں سنا رہا ہوں مسلمانوں کا حال سنا رہا ہوں، یہ نہ سمجھنا میں غیروں کا، غیر تو مکلف ہی نہیں، وہ جو چاہیں کریں۔ ہاں تو جب ہم یہ ہو جائیں گے، اللہ کی نظروں سے گر جائیں گے، پھر کیا ہوگا میرے بھائی؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ عز و جل فرماتے ہیں، اور جب بندے میری نافرمانی کرتے ہیں تو میں بادشاہوں کے دلوں کو سخت کر دیتا ہوں اور ان کے ذریعے ان کو عذاب دیتا ہوں، حقیقت میں وہ میرا بھیجا ہوا عذاب ہوتا ہے۔ اے مسلمانوں، حدیث شریف سنا رہا ہوں، اللہ فرماتے ہیں، تو تم خامخواہ بادشاہوں کو بددعائیں دینے میں مشغول نہ ہو جاؤ، بادشاہوں کو بددعا دینے میں، برا بھلا کہنے میں، ایس پی برا ہے مت کہو، وزیر اعلیٰ برا ہے مت کہو، جی کلکٹر برا ہے مت کہو، اے ڈی ایم ایچ ڈی ایم جو بھی ہوتے ہیں وہ برے ہیں مت کہو، پردھان بہت خراب ہے مت کہو، جی میرا پڑوسی بہت خراب ہے مت کہو، میری بیوی نے ناک میں دم کیا ہے مت کہو، میری اولاد نے مجھے پریشان کر کے رکھ دیا مت کہو، میرا پڑوسی رات دن لڑتا ہے مت کہو۔ کیا مطلب؟ جب ہمارے اعمال خراب ہوں گے اللہ یہ سارے حالات پیدا کریں گے، ہمارا سکون چھن جائے گا، ہماری کوئی وقت نہیں رہے گی۔ حدیث شریف میں آیا ہے، سمندر کے خس و خاشاک اور جھاگ کی طرح تم ہوگے بہت، تعداد بہت ہوگی لیکن تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہوگی، سمندر کے خس و خاشاک اور جھاگوں کی طرح سے بالکل بے حیثیت۔ حدیث شریف میں آیا، جی ارد التمر، جو کھجور کا جو اس کا چھلکا ہوتا ہے، بہت گھٹیا قسم کی کھجور ہوتی ہے، اور جو جو کا چھلکا ہوتا ہے، جو جو کا چھلکا ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ خراب کمتر ہماری حیثیت ہو جائے گی۔ جسے دیکھو حالات پر تبصرہ شروع کرتا ہے، فلاں جگہ یہ ہو گیا، یہاں یہ ہو رہا ہے، اور بھائی یہاں یہ ہونے والا ہے، کہیں ایسا نہ ہو جائے۔ میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، یاد رکھنا کہ اس زمین پر ایک پتا بھی اللہ کے فیصلے کے بغیر نہیں ہلتا۔ اگر ہم یہ چاہیں ملک کے حالات ٹھیک ہوں، عالم کے حالات ٹھیک ہوں، گاؤں کے حالات ٹھیک ہوں، قصبے کے حالات ٹھیک ہو، میرے گھر کے حالات ٹھیک ہوں اور میرے گھر کی فضا صحیح ہو، مولا کو راضی کر لو، پھر دیکھو کہ ہوتا کیا ہے۔ آپ شخصی طور پر ایک آدمی اللہ کو راضی کرے اسے سکون ملے گا، گھر والے راضی کریں ان کا گھر کس قدر ظلمت کدا تھی انجمن ان کے بغیر کس نہیں پانی کی ضرورت نہیں کس قدر ظلمت کدا تھی انجمن ان کے بغیر ان کے آتے ہی سراپا بزم روشن ہو وہ دل جو
جو کل تک زنا کاریوں کا شکار تھا، وہ دل جس میں کل تک غیر اللہ تھا، وہ دل جو حرام مزوں کے ساتھ ٹی وی میں اور موبائلوں میں گندے مزے لوٹتا تھا، اس دل کی دنیا اجڑی ہوئی تھی، وہ گھر جہاں کے افراد ٹی ویوں کا شکار اور گناہوں میں مبتلا تھے، آج جب انہوں نے گناہوں کو صاف کر دیا، ختم کر دیا، توبہ کر لی کہ آج سے اپنے رب کی منشا کے مطابق زندگی گزاروں گا، تو یہ شعر پھر سن لو، کس قدر ظلمت کردا تھی انجمن ان کے بغیر، ان کے آتے ہی سراپا بزم روشن ہو گئی، اور جس طرف کو رخ کیا تو نے گلستاں ہو گیا، اور تو نے رخ پھیرا جدھر سے وہ بیاباں ہو گیا، گھر ہے، محلات ہیں، شاندار بلڈنگیں ہیں اور اعلیٰ گاڑیاں ہیں، ایک بیٹا اس کمرے میں، ایک اس میں، بیوی وہاں لڑ رہی ہے، لڑائیاں لڑ رہی ہے، کہتی ہے شوہر کو نکل جاؤ یہاں سے، کہتی ہے شوہر کو، میرے سامنے کی بات ہے، گو برنگ یور لوئر، وی وانٹ یو ہیا، ہم تمہیں یہاں نہیں چاہتے، جاؤ اپنے لوئر کو لاؤ، ہمارے یہاں سے، گھر سے نکل جاؤ، کون سے گھر سے، جس کو خون پسینے سے سینچ کر اس شوہر نے اس کو بنایا ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے حال جب اللہ کی خصوصی رحمت، اللہ کا خصوصی کرم جس گھر سے، جس معاشرے سے، جس فرد سے، جس شہر سے، جس بستی سے اور جس ملک سے ہٹ جائے، جس طرف کو رخ کیا تو نے گلستاں ہو گیا، اور تو نے رخ پھیرا جدھر سے وہ بیاباں ہو گیا، اللہ اللہ، اور ہم تو سہارا کو سمجھے تھے کہ ویرانی ہے، معمولی کپڑے، کوئی گاڑی واڑی نہیں، چھوٹا سا گھر، کبھی کبھی چھپر، نیچے ایک دو چار پائی ہے، معمولی سا گھر ہے، ایک عالم ہے، اللہ والا ہے، رات کو اٹھتا ہے 3-4 بجے، وضو کر کے، مسواک کر کے مصلی پہ کھڑا ہوتا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، ارد گرد بہت سے اللہ کے عشاق ہیں، ان میں بیٹھ کر اللہ کی باتیں کر رہا ہے، اللہ کو یاد کر رہا ہے، یہ ہے صحرا، لیکن یہ صحرا کیا ہے، ارے ہم تو سمجھے تھے کہ صحرا کو ویرانی، ہم تو سہارا کو سمجھے تھے کہ ویرانی ہے، لیکن ذکر حق کے فیض سے وہ رشک گلشن ہو گئی، لندن و پیرس و امریکہ و جرمن و فرانس و برطانیہ و فلاں فلاں بھاگے چلے آ رہے ہیں اللہ والے کے پاس، جلال آباد میں بھاگے چلے آ رہے ہیں، حضرت والا کے یہاں بھاگے چلے آ رہے ہیں، ارے بھائی تمہارے پاس عالی شان گاڑیاں، بڑے بڑے بنگلے، کیا بات ہے، کہتے سکون وہاں نہیں ملتا، اللہ والوں کے پاس آتے ہیں کچھ دن سکون سے گزارنے کے لیے، کیوں، اللہ والوں کے سینوں سے میرے بھائیوں سکون کا دریا بہتا ہے، اس لیے کہ جو ساری کائنات کو سکون دینے والا، ساری کائنات کو آرام اطمینان دینے والا، جس کو سکون دیا آج تک اللہ نے، ان کے دلوں میں اللہ آ کے بس جاتا ہے، تجلی فرماتا ہے، تو اس لیے وہاں سے سکون کا دریا بہتا ہے، سکون دل اترتا ہے فلک سے اہل تقویٰ پر، سکون دل اترتا ہے فلک سے اہل تقویٰ پر، بدون حکمِ
टिरोल के मानिंद होता ये सुकून दिल तो जमी में कर के बोरिंग इस को हर काफिर भी पा जाता। और मेरे भाइयों, माल दौलत को हमने सब कुछ समझा है, खुदा की सरकशी से खुद खुशी है माल दौलत में, खुदा की सरकशी से खुद खुशी है माल दौलत में, और कभी अल्लाह वालों से नहीं ऐसा सुना जाता। माल दौलत वाले अमेरिका और जापान में जाओ, उनकी जगह बनी है जहां खुदकुशी करते हैं, पहाड़ों के ऊपर से गिर के खुदकुशी कर रहे हैं जी, और करंट के जरिए खुदकुशी कर रहे हैं, और नहरों में गिर के खुदकुशी कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह वाले क्यों खुदकुशी नहीं करते? इसलिए कि उनके दिल में सुकून का एक दरिया बहता हुआ होता है। ताईद इलाही, मदद इलाही। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, अगर हमें चाहिए, الله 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 جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله اللهم صل تو میرے بھائی و بزرگو دوستو، اللہ عز و جل کی مدد، اللہ کی تائید، اللہ کی طرف سے سکون اور اطمینان کی زندگی، اور ہمارے حق میں اللہ کے فیصلے ہوں، اور ہم دنیا میں ذلیل ہونے سے بچیں، اور جو چاہے ہمیں جب چاہے جی ہمیں پکڑ کے جو چاہے جس طرح کا سلوک کر لے، اگر اس سے بچنا چاہتے ہو تو میرے اور آپ کے رب کا قرآن ہمیں ایک خاص بات کہہ رہا ہے، اس میں خاص ایک اعلان ہے، وہ اعلان آپ کو آج میں سنانا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، یقین کے ساتھ سننا، دل کے کان کھول کے سننا، قبولیت کی نیت سے سننا، اور عمل کرنے اور ماننے اور تسلیم کرنے کی نیت سے سننا۔ ترجمہ سنو کیا ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں،
اے مسلمانوں، اگر تم دین پر جمع رہو گے، صبر و استقامت سے کام لوگے، وتتقو، اور تم متقی بنو گے، پرہیزگار، اللہ سے ڈرنے والے نیک بندے بن جاؤ گے، گناہوں کو چھوڑ دو گے، میں نے جو حکم دیا ہے اسے پورا کرو گے، نماز کا حکم ہے، کتنے جوان نماز کے لیے مسجد میں آ رہے ہیں میرے بھائیو، حدیث شریف میں ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو جوان لوگ گھروں سے مسجد میں آتے نہیں نماز پڑھنے کے لیے، سننا غور سے، جو گھروں سے، آج کیا حال ہے، میں بہت سی جگہوں میں گیا اور میں نے نماز پڑھی تو میرا دل رونے لگا اور آنکھوں سے آنسو نکلے، چند بوڑھے مسجد میں کھڑے ہوئے ہیں، جوان کہاں ہیں پتہ نہیں ہے، محلے میں آس پاس 200, 300, 500 جوان ہیں مگر مسجدوں میں کوئی نہیں، چند بوڑھے ہیں۔ حدیث شریف میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ گھروں میں نماز پڑھ رہے ہیں، میرا جی چاہتا ہے کہ میں یہاں مسجد میں جی تکبیر کہلوا دوں اور نماز شروع ہو جائے، اور پھر میں اپنے خادموں سے کہوں لکڑیاں اکٹھی کرو، اور یہ مکانوں والے جو مسجد میں نماز پڑھنے نہیں گئے، ان کے چاروں طرف لکڑیاں لگا کر میں ان گھروں کو جلا ڈالوں۔ سنا بھائیو آپ نے کیا ہے اس حدیث شریف میں، غور سے سنا، اللہ کے سچے رسول، اللہ کے وہ رسول جو رحمت للعالمین، سارے جہانوں کے لیے رحمت ہیں، وہ فرما رہے ہیں کہ جو مسجد میں نماز نہیں پڑھ رہے، گھر پڑھ رہے ہیں، میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں ان کے گھروں کو جلا دوں۔ غور کیجئے کہ جہاں گھروں میں جوان بیٹیاں بھی ہیں، بیٹے بھی ہیں، ماں باپ بھی ہیں، اور گھر میں کوئی نمازی نہیں، اگر کوئی اکا دکا ایک دو ہے جو نماز پڑھنے جا رہا ہے، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی نماز مسجد میں چھوڑنے پر گھروں کو جلانے اور آگ لگانے کی بات کہہ رہے ہیں مسلمانوں، تو جہاں بالکل نماز غائب ہو ان گھروں کا کیا حال ہوگا؟ آگ لگی ہے، آگ لگی ہے، گھر گھر میں لڑائی، گھر گھر میں جھگڑے، بھائی بھائی کی جان کا دشمن، پڑوسی پڑوسی کا دشمن بنا ہوا ہے، رات دن لڑائی، کورٹ کچہری کے چکر کاٹ رہے ہیں، ہاسپٹلوں میں آنا جانا لاکھوں خرچ ہو رہے ہیں، یہ سارا اللہ کا بھیجا ہوا عذاب ہے میرے بھائی۔ جب نماز جماعت سے مسجد میں چھوڑنے پر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم آگ لگانے کی بات فرما رہے ہو، تو مسلمانوں ذرا ہوش تو کرو، ہم نمازیں نہ پڑھیں اور سوچے رحمت برس جائے گھر پر، ہم نمازیں نہ پڑھیں اور سوچے اللہ کی مدد آ جائے، ہم نمازیں نہ پڑھیں اور سوچے گھر میں سکون مل جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں ارشاد فرمایا، جس کی ایک نماز چھوٹ جائے، ایک نماز تو کیا ہے، سمجھ لو کہ ایسا ہے جیسے اس کے بیوی بچے اور سارا مال کوئی چھین کے لے گیا ہو۔ ہمارا حال کیا ہے، اگر محلے میں کسی کے گھر ڈاکہ ڈلا، کوئی آئے 10-20 بندوق لے کے اور گھر لوٹ کے چلے گئے نا، تو سارا محلہ جمع ہوگا، بھائی بڑا دکھ ہوا، بھائی تمہارے ساتھ بڑا سانحہ پیش آیا، سارے آ کے غمخاری کریں گے، اس کے غم میں شریک ہوں گے اور کہیں گے یار بہت بڑا سانحہ پیش آیا۔ حضور کی زبانی تم کو بتا رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک نماز جو چھوڑ دے گویا کہ ایسا ہے اس کے بیوی بچے اور اس کا مال سارا چھین لیا گیا۔ ہمارا حال کیا ہے، نمازوں کے قریب نہیں ہے جوان، کیوں، کیسے قریب ہو، رات کو موبائل میں گزر رہی ہے ان کی۔ سنو میرے بھائیو، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یہ ایک فرمان ہمارے لیے کافی ہے، ایک فرمان، اگر دل میں ایمان راسخ ہو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے یہ بھی، نظر، سننا بھائیو، نظر
और अगर माएँ बहनें सुन रही हैं वो भी सुन ले, ये जो हमारी नज़र है जब ये गैर महरम पर पड़ती है, किसी की बहू बेटी को देखती है, या वो बहू बेटी शादियों में बन ठन के जाती हैं और वो दूसरों को दिखाती और दूसरे उनको देखते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये नज़र इबलीस मर्दूद शैतान के तीरों में से एक जहरीला तीर है। जहर में पकाया हुआ तीर, भाई जहर जानते हो मरघूपुर वालों, जहर तो जानते हो, अगर कोई जहर खा ले मर जाता है कि नहीं? अगर जहर में आलूद कोई तीर किसी को मारो तो थोड़ी सी तो चोट लगेगी लेकिन वो मरहम पट्टी से ख़त्म नहीं होगी, अंदर अगर जहर फैल गया बदन में तो वो बेचारा क्या हो जाएगा, मर जाएगा। आज ये उम्मत ईमानी और रूहानी मौत मर चुकी है। जिसके हाथ में देखो बड़ा मोबाइल टीवी विशाल घरों में लगे हैं, माँ बाप बेटा भाई बीवी नन्नन बावत भाभी सारे बैठे गंदे बेहयाई के मनाजिर को देख रहे हैं। आज फिर हम कहते हैं हाय मुसलमानों के साथ ये हो गया, हाय मुसलमानों के साथ ये हो गया। हम वो मुसलमान नहीं रहे, हम वो मुसलमान नहीं रहे मेरे दोस्तों जिनके लिए समंदर में रास्ते बनाए जाते थे। हम वो मुसलमान नहीं रहे शेर दुम हिलाता हुआ आता था। हम मुसलमान नहीं रहे जब अफ्रीका के जंगलों में मेरे और आपके आबाओ अजदाद ने ऐलान किया था, ए दरिंदो इस जंगल को खाली करो, यहाँ असहाबे मोहम्मद आ चुके हैं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा यहाँ आ चुके हैं, उन्होंने पड़ाव डाल दिया है, खाली कर दो। तारीख पढ़ो, मिंबर पे जोशीली तकरीर कुछ नहीं होता मेरे भाई, कुछ नहीं होता। हाँ अगर हम बातों को लेके न जाएं और जिंदगी बदलने के फैसले ना करें तो मेरे भाई ये तकरीरें तो बचपन से आज तक सुनते हैं। अरे अगर मुसलमान हैं और ये बताया गया कि नमाज घर में पढ़ने के बावजूद जमात छोड़ने से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आग लगा रहे हैं, तो मेरी बीवी ने नाक में जो दम किया है, मेरे बच्चों ने जो मुझे सताया है, और मेरे साथ जो भाई की लड़ाई हुई है, और मेरे मुझे जो रोज़ाना कोर्ट कचहरी के चक्कर नाजायज मुकदमात का सामना है, ये तो मेरे अमाल की वजह से है। बलाए तीर और फलक कमां है और चलाने वाला शहनशाह है, उसी के जेरे कदम अमां है, सिवाय इसके मफर नहीं है। एक रास्ता है मुसलमानों, हमारी और आपकी इज्जत और सुरखरुई और कामयाबी और इत्मीनान वाली ज़िंदगी और हमारी हिफाजत और टेंशन डिप्रेशन और रात दिन के झगड़े और इख्तलाफात से बचाव का एक रास्ता है, दूसरा नहीं है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, तर्जमा सुन लो, सुनो अल्लाह की याद ही से, अल्लाह के दीन पर चलने ही से, ही ये ही में और भी में फ़र्क है। ही में और भी में क्या फ़र्क है? चाय भी पी लूँगा, दूध भी पी लूँगा, जूस भी पी लूँगा, और एक एक ना सिर्फ जूस ही पीऊँगा। ये रास्ता भी दिल्ली जाता है, ये भी जाता है, ये भी जाता है, चलो दिल्ली किसी भी रास्ते से चले जाओ, और एक शक्ल ये है ये ही दिल्ली जाने का रास्ता है, न वो न ये। तो अगर तुम उस रास्ते पे चलोगे कैसे दिल्ली जाओगे, कहीं और जाओगे? अल्लाह ने कुरान में फरमाया एक रास्ता है मुसलमानों, तुम सुकून की ज़िंदगी चाहते हो, इज्जत वाली ज़िंदगी चाहते हो, इत्मीनान हो, आफियत हो, राहत हो, बीवी भी मोहब्बत करे, औलाद भी अदब व एहतराम करे, और महल्ले में इत्तिफाक हो, और गांव में इत्तिफाक हो, और कस्बे में इत्तिफाक हो, अभी आज से लेकर इलेक्शन होने तक आप सब क्या सुनेंगे? ब मुसलमानों में तो यारो एक का नहीं है,
مسلمانوں میں تو اتفاق نہیں ہے یار کیا کر لیں, یہ ہو گئی سب سے بڑی مصیبت. اور ہر آدمی بیٹھ کے کیا کہے گا, اگر یہ ایک ہو جائے نا تو یوں ہو جائے یوں ہو جائے, اگر یہ ایک ہو جائے تو یوں ہو جائے یوں ہو جائے. ذرا ایک بات سمجھو, غور سے سمجھو. ایک بڑی اما, بڑی اما نے رات کو 10 بجے گھر میں سے آواز لگائی, مرد کوئی تھا نہیں, محلے میں آواز لگائی, سانپ سانپ سانپ. محلے والے بیچارے اٹھ کے آئے, بھائی کیا ہے, سانپ کہاں ہے. آئے گھر میں تو 3-4 سوراخ ان کو دکھے, انہوں نے سوراخ کو بند کر دیا. 3-4 دن کے بعد پھر سے اما نے عشاء کے بعد آواز لگائی, سانپ سانپ سانپ. وہ بیچارے پھر آئے, ارے بھائی کہاں سے سانپ نکل آیا, سوراخ تو بند کر دیے تھے. تو انہوں نے کیا کیا, ان سوراخوں پر اینٹیں لگائی, سیمنٹ لگایا, بالکل ایسا سیمنٹڈ کر دیا کہ اب اندر سے کچھ نکل ہی نہ سکے. ہائے ہائے ہائے. اس کے بعد 3-4 دن کے بعد اس اما نے, بڑی اما نے پھر سے شور مچایا, ارے بھائیو پھر سے سانپ سانپ سانپ. لوگ پریشان ہو گئے تو دیکھا کہ جس سوراخ سے سانپ نکل رہا تھا بالکل ایک طرف دیوار کی جڑ میں, اور وہ جو سانپ نکل کے ڈس رہا تھا وہ سوراخ تو بند کیا نہیں ہم نے. میرے بھائیوں میں اور آپ کہتے ہیں اگر مسلمان ایک ہو جائے, ہو کیسے جائے, جس سوراخ سے ہم ڈسے جا رہے ہیں, جہاں سے ہمارے اندر نا اتفاقی آئی, جہاں سے جس سوراخ سے ہم ڈسے گئے تو ہم ذلیل ہوئے, جس سوراخ سے ہم ڈسے گئے تو ہماری جس نے چاہا ہمیں موڑ دیا, کاٹ دیا, ذبح کر دیا, جس سوراخ سے ہم ڈسے گئے تو ہم اللہ کی نظروں سے گر گئے. میرے پیاروں وہ سوراخ اللہ کی نافرمانی کا ہے, وہ سوراخ اللہ کے دین کے خلاف عالم بغاوت بلند کرنے کا ہے, وہ سوراخ اللہ عز و جل کے دین کو چھوڑنے اور گناہوں میں لطپت ہونے اور آنکھوں کی زناکاری اور دل کی زناکاری اور زبان کی زناکاری اور کانوں کی زناکاری کا ہے, وہ سوراخ سودی نظام رائج کرنے کا ہے, وہ سوراخ پڑوسیوں کو ستانے کا ہے, وہ سوراخ لوگوں کی غیبتیں کرنا, لوگوں کا مال دبانا, لوگوں کے ناجائز قرضے کرنا, اور لڑکے لڑکیوں کے ناجائز اور حرام تعلقات کا ہے, وہ سوراخ شادیوں میں رسم و رواج کر کے دھوم دھام کی شادی کر کے فضول خرچی اسراف کرنا اور بینکوں سے قرضے لینا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جن سے ہم ڈسے جا رہے ہیں. میں آپ کے سامنے قرآن کی شرح کر رہا ہوں, قرآن کی. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں, قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. اے نبی آپ اپنی امت کو بتا دو, میرے بندے بندوں کو بتا دو, میں وہ اللہ ہوں جو اس پر قادر ہوں کہ تمہارے اوپر عذاب بھیجوں اوپر کی طرف سے اور عذاب بھیجوں نیچے کی طرف سے. اور کیسے عذاب بھیجوں, تمہیں پارٹیوں میں تقسیم کر دوں گروہ در گروہ اور تم آپس میں لڑتے رہو, مرتے رہو, پستے رہو, چورا ہوتے رہو, لیکن اتحاد اتفاق نہیں ہو سکے گا. کیوں میرے بھائیو, یہ اتحاد و اتفاق دلوں کو مل جانے کا نام ہے, اور دلوں کا ملانا یہ اللہ کا کام ہے, ہمارا اپنا نہیں ہے. خلاصہ, اگر دین پر جمے, قرآن نے کیا اعلان کیا, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اگر تم صبر اختیار کر لو, تقوی اختیار کر لو, اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو تو باطل کی, کافروں کی اور غیروں کی جتنی پلاننگ
जितनी स्कीमें, जितनी तरकीबें, जितनी चाल चलन है मुसलमानों को मिटाने, नुकसान पहुंचाने की, मेरे रब का कुरान ऐलान करता है। और इसका सही तर्जमा गोया बिल्कुल उर्दू में यह है, अगर तुम सच्चे मुसलमान बन जाओ तो ये लोग तुम्हारा बाल बीबी का नहीं कर सकते। समझे भाइयों, अल्लाह फरमाते हैं तुम मेरे बंदे बनो, गालियां मत दो, बुरा भला मत कहो उनको, मैं तुम्हारी तरफ से खुद निमट लूंगा उनसे। हदीस शरीफ है ये, अल्लाह फरमाते हैं मैं खुद निमट लूंगा। जहां जाओ हालात पे तबसरे हैं, जहां जाओ हालात पे गुफ्तगू हो रही है, और अभी एक महीना ऐसे ही चलेगी इलेक्शन का जमाना, सब बैठेंगे कहेंगे अगर ये यूं हो जाए, अगर वो वूं हो जाए, अगर मगर, ये सब जो है और काश के, ये तो सब बेकार बातें हैं। बात ये है अगर उम्मत दीन पर आ जाए, अगर उम्मत अल्लाह की फरमाबरदारी पर आ जाए, अगर उम्मत तकवा इख्तियार कर ले, तो फिर पालिया जिसने खुदा को, पालिया सारा जहां, पालिया जिसने खुदा को, अरे पालिया सारा जहां, और कौन कहता है कि अहले दिल जहां दीदा नहीं, और बरकते तकवा से जिसके, यानी जो मुत्तकी है, बरकते तकवा से जिसके साथ है फजल खुदा, उसके पेचीदा मसाइल कोई पेचीदा नहीं, उसके पेचीदा मसाइल कोई पेचीदा नहीं, कोई मसला अटका हुआ रह नहीं सकता अल्लाह वाले का। अच्छा हाँ, मैं आपको एक तावीज देता हूं, तावीज, हमारी कौम तावीजों की बड़ी आदी है, एक तावीज बस, आप उसे मजबूती से ले लो और उस तावीज को पी लो और उस तावीज को जो है इख्तियार कर लो, ले लो, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम्हारी जितनी मुश्किलें होंगी, देखो मैं मुश्किलें गिनाता हूँ, सुनो गौर से, मेरी मुश्किल है हजरत कर्जा बहुत है सर पर, मेरी मुश्किल है कारोबार बहुत ठप हो गया है, मेरी मुश्किल है जवान बेटियां घर में बैठी है निकाह नहीं हो रहा है, मेरी मुश्किल है बीवी घर में बहुत लड़ती है, मेरी मुश्किल है मेरी औलाद अनकहबत हो गई, कहना नहीं मान रही है, नाक में दम कर दिया है, मेरी मुश्किल है नाजायज़ मुकदमात में फंसा हूँ, कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने पड़ रहे हैं, मेरी मुश्किल है ऐसी बीमारी लगी है कि मौलाना मत पूछो मेरी तो ज़िंदगी दुभर हो गई, मेरी मुश्किल है इसी तरह से और बहुत सारे, पड़ोसी झगड़ा करता है ये। आप जितना मजमा यहाँ बैठा है, अपने जहन में अपनी ज़रूरत और अपना मसला, अपनी प्रॉब्लम, अपना जो मामला है जिसके लिए आप चाहते हैं कोई दुआ करे, जिसके लिए आप चाहते हैं कि वो हल हो जाए, जिसके लिए आप चाहते हैं काश मेरी ये मुश्किल दूर हो जाए, उसे सारे जितने बैठे हैं जहन में सोचो, सोचो, मैं चंद मिनट आपको सोचने की दे रहा हूँ, चंद मिनट के लिए, जितने मसलन मैं तो मैं तकरीर कर रहा हूँ, तो ये मतलब नहीं मेरे मसाइल नहीं है, मेरे भी मसाइल हैं, हर एक के कुछ ऐसे होते हैं कि उसको ज़रूरत होती है आसानी से हल हो जाए, जी आसानी से मैं इस मसले से और इस परेशानी से निकल जाऊँ, सब के होते हैं, तो जितने बैठे हैं हम सब नियत करें। मैं अभी जो आपको तावीज़ दूंगा, बांग्लादेश के एक सलफियों के मदरसे में जो गैर मुकल्लिदीन का था, मैं बैठा और मैंने कहा आज मैं आपको एक तावीज़ दूंगा, और अरबी में वहाँ गुफ्तगू हुई, तो मैंने जब हदीस शरीफ की पूरी शरह कर दी, तो बेचारे आलिम मदीने के पढ़े हुए कहने लगे यारो ये हदीस शरीफ तो सारी ज़िंदगी हो गई पढ़ते पढ़ाते, लेकिन जो बात यहाँ आपने निकाली, मैंने क्या निकाली, मैंने अपने बुजुर्गों से सुनी भाई, मेरा कमाल नहीं, तो जो बात आपने निकाली इस हदीस शरीफ से आज तक हमारा तो जहन कभी नहीं गया। मैंने तलबा से कहा तुम अपनी ज़रूरतें जो हो सोचो, सबक याद नहीं होता ठीक, तुम भी सोचो, तकरार करता हूँ किताब याद नहीं, सोचो, सबक समझ में नहीं आता चलो, हिफ्ज करता हूँ याद नहीं होता, जल्दी याद नहीं होता कुरान याद कर रहा हूँ, तुम भी सोचो, सारा मजमा जितना बैठा है अपने दिल में अपनी जायज़ हाजत,
میں جوان ہو گیا، شادی نہیں ہو رہی، سوچ اپنے دل میں، اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بلا شبہ بالکل سچا ہے، جس میں ذرہ برابر شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، ارشاد فرمایا، کیا ارشاد؟ انی لاعلم آیتا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، ارشاد فرمایا، البتہ مجھے قرآن کی ایک ایسی آیت کا پتا ہے، لو اخذ الناس بها لکفتهم، اگر لوگ اس ایک آیت کو مضبوطی سے پکڑ لیں۔ ایک آیت کا سوال ہے بھائیو، آپ حضرات سے ایک آیت پر عمل کا سوال کر رہا ہوں، اور اگلے سال میں یہاں آؤں گا۔ مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میرا جوتا لے کے میرے سر پر بجانا اگر تمہیں اللہ کا نور نہ مل گیا۔ جی، میں نے اپنے شیخ یہ بات ضمن سنا دوں، اپنے شیخ جلال آبادی رحمت اللہ علیہ کو دیوبند پڑھنے کے زمانے میں وہ پوسٹ کارڈ آتا تھا اتنا سا، میں نے حضرت کو لکھا، حضرت کمال درجے کا اللہ کا عشق مجھے چاہیے، سرسری اور ہلکا پھلکا نہیں، تو مہربانی کر کے آپ کوئی نسخہ مجھ کو بتا دو۔ تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے جواب ارشاد فرمایا، چشم بندو گوش بندو لب بند، چشم بندو گوش بندو لب بند، گر نبینی نور حق برما بخن، اپنی آنکھ کو بند کر لو۔ کیا مطلب مولانا؟ ایسے تو تکڑ لگے گی چل چلے، آنکھ بند کریں گے تو پتہ نہیں کس سے ٹکرا جائیں، مطلب ہے حرام سے، ناجائز سے، غلط سے، فلموں سے، گندگیوں سے، اور شادیوں میں جا کر جوان لڑکیوں کو گھورنے سے اور دیکھنے سے، اور اپنی کزن، چچا زاد، ماموزاد، تایا زاد، خالہ زاد، ان سب بہنوں کو دیکھنے سے، ان سے باتیں کرنے سے، ان سے دل لگی کرنے سے، ان سے ہنسی مذاق سے دور ہو جاؤ، آنکھیں بند کر لو۔ آج ہندوستان کا معاشرہ ہے اس کو سمجھتے ہی نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ صحابہ نے پوچھا کہ افرائیت الحم، اے اللہ کے رسول یہ بتا دیجئے، بیوی شوہر کے بھائیوں سے بھی پردہ کرے گی کیا؟ بیوی شوہر کے بھائیوں سے بھی پردہ کرے گی کیا؟ کیا بولے اسے اردو میں شوہر کے بھائی کو؟ دیور، ہاں دیور، اور جیٹھ، جیٹھ بھی اس میں ہے، دیور جیٹھ، تو دیور جیٹھ سے پردہ ہے کیا؟ سن لینا ماؤ بہنو، مولوی صاحب کی بات نہیں ہے، آج ایک عام ماحول بن گیا، مولوی ملا کی بات ہے، یہ تو کہتے ہی رہتے ہیں، بچپن سے سنتے آ رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الحم الموت، یہ جو دیور جیٹ ہیں یہ تو تیرے لیے ایسے ہیں جیسے شیر سے تجھے بچنا ہوگا ورنہ کھا جائے گا، آگ سے بچنا ہوگا ورنہ جلا دے گی، جی اور بندوق کی گولی سے، اور جس سے بھی کہہ لو، تو یہ تو تیرے لیے موت ہے، موت موت ہے، موت۔ اس لیے آج کیا ہو رہا ہے؟ ہاں، روزانہ کے واقعات اور حالات ہیں۔ اسی طرح بیوی کی بہنیں شوہر کے سامنے نہیں آنی چاہیے، اس کو سالیاں بولتے ہیں، سالیوں سے پردہ ہے، اور گہرا اور بھاری پردہ ہے۔ کیوں؟ رات دن کے قصے۔ ایک قصہ جلدی سے میں بتاؤں، نوجوان عالم مدرسوں سے پڑھا، پھر بڑے یونیورسٹی میں، جامعہ میں پڑھنے کے لیے گیا، دین پڑھ رہا ہے، لیکن بیوی کی بہن سے سیل فون پر، موبائل پر میسج بھیج رہا ہے، آ رہے ہیں جا رہے ہیں۔ بیوی نے ایک دن دیکھ بھی لیا تو کچھ زیادہ کہا نہیں کہ شاید ختم ہو جائے گا۔ چند دنوں کے بعد وہ اپنے وطن لوٹا اور سب اپنے سسرال میں ہے، تو صبح کو جب یہ سب اٹھے سو کے تو دیکھا داماد غائب اور بیوی کی ایک بہن غائب، دونوں گھر میں موجود نہیں ہے۔ اب سر پکڑنے سے کیا ہوتا ہے؟ سر پکڑنے سے اسکولوں کالجوں میں جوان لڑکیوں کو بھیجنے والوں، اور اسکولوں کالجوں کی نظر اپنے بچوں کو کرنے والوں، میرے بھائی بزرگوں دوستو، کل جب وہ کسی کے ساتھ بھاگیں گی، سر پکڑ کے نہ کہنا ہائے یہ کیا ہو گیا، ہائے یہ کیا ہو گیا۔ تمہیں اولاد اللہ نے امانت دی ہے، امانت میرے بھائی یاد رکھنا، اللہ قیامت کے دن سوال کریں گے، یہ جان اور بدن دیا تھا کیا کیا، تمہیں وقت دیا تھا کیا کیا، مال دیا تھا کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا، اور یہ جو تمہیں اولاد دی تھی حضرت مولانا علی رحمۃ اللہ علیہ کا، پانچ چھ
منٹ کا میرے پاس ایک ایسا درد بھرا میسج ہے کہ میں جی تو چاہتا ہے کہ یہاں سناؤں، لیکن بہرحال آپ کا یہ ایک پروگرام ہے، اس کی ایک ترتیب ہے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ اے ہندوستان کے مسلمانوں، اگر تم اس ملک میں ملت اسلامیہ بن کر رہنا چاہتے ہو اور یہ چاہتے ہو کہ تمہاری اولادیں مسلمان بن کر رہے، یاد رکھو ان کو دین کا بقدر ضرورت علم ضرور دے دو۔ بھیجو اسکولوں میں، کالجوں میں، بھیجو جہاں بھیجنا ہے، لیکن دین کا بقدر ضرورت انہیں ان کے عقائد کا پتہ ہونا چاہیے، نماز روزے کا پتہ ہونا چاہیے، طہارت پاکی ناپاکی کا پتہ ہونا چاہیے، جائز ناجائز حلال حرام کا پتہ ہونا چاہیے۔ ورنہ میرے بھائیوں کیا ہوگا، ذرا نقشہ کھینچ دوں، پانچ دس منٹ تو ہے، ذرا نقشہ کھینچ دوں میرے بھائیوں، ورنہ کیا ہوگا، سنو سنو کیا حالت ہوگی۔ تین پانچ سال کے بچے کو اسکول بھیجا، چلا وہ پڑھا چھوٹے سے اسکول میں، پھر بڑے اسکول میں گیا، میٹرک پاس کی، پھر اس کو کالج میں بھیجا، یونیورسٹیوں میں بھیجا، یہ ڈاکٹر بن گیا، یہ انجینئر بن گیا، یہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گیا، یہ پائلٹ بن گیا، یہ کمپیوٹر مین بن گیا، ماشاءاللہ کیا کہنے، جو ہے بڑی ڈگری لایا۔ اب جو ہے ڈگری جب ملی تو گھر والوں نے کیا کیا، چلو بھائی تیری شادی کرائیں۔ دو تین سال کما لیا، اچھا پیسہ جمع ہوا، 10 لاکھ۔ اب اس جوان کی کیا ہو گئی، شادی۔ اب یہ ہوا 30 سال کا، غور سے سننا، جلدی بیان ختم کروں گا انشاءاللہ۔ تو اس کی جو شادی ہوئی، اب اس کے بعد اس نے بیوی کے ساتھ مل کر کمانا شروع کیا، بیوی بھی ڈاکٹر تھی، بیوی بھی ڈینٹسٹ تھی، بیوی بھی انجینئر اور فلاں اور فلاں اور فلاں تھی، تو وہ بھی جاب پر جاتی ہے، 8 بجے نکلتی ہے، 5 بجے آتی ہے، یہ بھی کما رہا ہے، کما رہی ہے، شوہر بھی کما رہا ہے۔ اب ان کے بچے ہوئے آگے 25-30 سال میں جو اولادیں ہوئی، ان کی پھر انہوں نے شادی کرنی شروع کی، ان کو بھی کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، اسکولوں میں ڈالا، ان کو بھی بڑی بڑی ڈگریاں دلائی۔ اب ان کی عمر ہو گئی 60-65 سال کی عمر ہوئی میرے بھائیو۔ اب جو ہے جب یہ 60 سال کی عمر میں ہیں، جس جگہ بیٹھتا ہے، ابا میرے 3 بیٹے ڈاکٹر ہیں، میرے 2 بیٹے انجینئر ہیں، میرے 2 پوتے ابھی ابھی جو ہے وہ اکاؤنٹنٹس بنے ہیں، اور میرے 4 بیٹے فلاں جگہ پروفیسر ہیں، اور یہ انجینئر ہے، جہاں جائے فخر و مباحات کی باتیں۔ میں نے 2 بنگلے دلی میں وہاں خریدے، ایک میری فیکٹری لکھنؤ میں چل رہی ہے، اور کلکتہ سے میرا ایکسپورٹ ہو رہا ہے۔ ماں بھی اور باپ بھی جہاں بیٹھے خوب چرچے ہو رہے ہیں، پھل رہے ہیں، پھول رہے ہیں، دولت ہے، عیش ہے، عشرت ہے، مزہ ہے۔ اب جو ہے جناب جب عمر پہنچی 65-70 سال، ملک الموت آ گیا، چلیے جناب، کہاں، قبر کے گڈھے کی طرف، پتہ نہیں تھا تیرے جیسے پہلے کتنے آئے ہیں، یہاں خالی ہاتھ آنا ہوتا ہے۔ اب دائیں بائیں بغل جھانک رہا ہے، ہائے رے ہائے ہائے، یہ کیا، ارے میں نے تو یہ سارا سب اتنا سب کچھ کمایا، اور دولت اور بنگلے، ہائے میں جا رہا ہوں اکیلا، ہاں اکیلے، اور یہ سارا یہاں رہے گا، یہاں رہے گا، تو مجھے تھوڑی سی مہلت دے دو، مجھے 2 دن دے دو، مجھے 1 ہفتہ دے دو، 1 کروڑ روپے دے دوں گا، مجھے 1 مہینہ دے دو، 5 کروڑ روپے دے دوں گا، اتنا پیسہ ہے میرے پاس۔ ملک الموت کی طرف سے تو صاف بات ہے، اللہ کی طرف سے اعلان ہے، ارے تم کیا ہفتہ مانگتے ہو اور کیا دن مانگتے ہو، جی یہ زندگی تو ایسی ہے، جو لمحہ، جو منٹ، سیکنڈ جس کے لیے لکھ دی گئی، ایک لمحے کے لیے آگے پیچھے ہونے والی نہیں ہے۔ اور آج کل تو میرے حضرت والا نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے، ایمرجنسی ویزے آ رہے ہیں بھائیو، رات کو جوان سویا ہے، صبح کو اٹھایا، انگوٹھا ہلایا، ہلتا نہیں ہے، جی سامنے سیل فون میں ننگی فلمیں چل رہی ہے، اور کان میں یہ لگی ہے۔ میں ایک جگہ میرا جانا ہوا کسی اسکول مدرسے میں، کوئی بیمار تھا اسے دیکھنے کے لیے، تو اسٹوڈنٹ سوئے ہوئے ہیں، اور ایک جس کو میں نے بیمار تھا اس کو اٹھایا، یہ بیچ میں بات آئی ہے، تو میں نے دیکھا ساروں کے برابر میں کانوں میں لگی اور سب سو رہے ہیں، ایسے وہ ننگی فلمیں، گندی چیزیں ساری چل رہی ہے، کیا حال ہوگا اس کا، جس حال میں موت آئی اسی حال میں قیامت میں اٹھنا ہے۔ بہرحال میرے بھائیو، ملک الموت آیا، چلو میرے شیخ نور اللہ مرقدہ نے ارشاد فرمایا، کیا فرمایا، ارے جس دنیا سے ہمیشہ کے لیے جانا، اور نہ معلوم کب چلتے بن جانا، اور پھر لوٹ کر کبھی نہ آنا، ایسی دنیا سے دل کیا لگانا، ہم نے لگا رکھے دل،
میرے پیارو، یہ دنیا نے کسی سے وفا نہیں کی، اس دنیا نے بڑے بڑے آئے وفا نہیں کی، ایسے کہ جن کا لگتا تھا کہ ان کا ایسا روب اور دبدبا اور ایسے پیلس اور محلات کہ شاید یہ تو اب کبھی یہاں سے نہ جائے۔ دلی کے لال قلعے میں جاؤ اور عبرت لو عبرت۔ کیا اے لال قلعے کی در و دیواروں، میں تم سے سوال کرتا ہوں، کہاں گئے تمہیں بسانے والے؟ لوگ بستے ہیں بس نہیں پاتے، اس دنیا میں آ کے بسنا چاہتے ہیں۔ سر 50-60 سال کی عمر میں خوب شاندار مکانات بنائے بیچارے نے کما کما کے۔ لوگ بستے ہیں بس نہیں پاتے، کیوں؟ کیسے اجڑے نگر میں رہتے ہیں۔ اس دنیا کا نام ہے اجڑا نگر، اجڑا نگر۔ لوگ آتے ہیں محلات بنا کے جاتے، بسے فوراً لمحوں میں، اتنی بے وفا دنیا ہے، 24 گھنٹے بھی اپنے اوپر رہنے نہیں دیتی۔ ابھی روح نکلی، گھر والوں کو خود محسوس ہونے لگتا ہے بھائی جلدی سے جنازہ جائے، اس لیے کہ فضا ایسی ہو جاتی ہے، مغموم غمناک ہوتی ہے، جلدی سے اسے قبر میں لے جاؤ۔ بہرحال میرے بھائیو آگے ذرا بڑھو، اب اس کی روح نکلنے کا وقت ہے۔ دے دو تھوڑا سا پانی لاؤ، دے دو۔ ہائے ہائے میرے بھائیو بزرگو دوستو، روح نکلنے کا وقت ہے، یہ بیچارہ ہاسپٹل میں آئی سی یو کمرے میں اکیلا لیٹا ہوا ہے۔ بڑا انجینئر تھا، بڑا پروفیسر تھا اور بڑا اکاؤنٹنٹس تھا، دولت کے خزانے مال بہت جمع کیا، اب آئی سی یو میں اکیلا لیٹا ہوا ہے اور اندر اندر دل میں یہ کہہ رہا ہے، ارے میرے یارو، میری اولادو، میرے دوستو، تم کہاں ہو؟ سارے باہر ہیں۔ دل میں سوچتا ہے، ہائے رے ہائے، میں نے کیا کیا؟ میں 60-70 سال اگر نمازیں پڑھتا، قرآن پڑھتا، دین پر چلتا، جو میں نے کمایا کچھ مدرسوں میں دیتا، مسجدوں میں دیتا، یہاں لگاتا، وہاں لگاتا، تو آج میں خوشی خوشی قبر کی طرف چلتا، کیونکہ پہلے سے اکوموڈیشن تیار۔ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا تو جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا ہے؟ میرے بھائیو، اب جب اس کے جانے کا وقت آیا، زبان حال سے یہ کہہ رہا ہے، زبان حال سے یہ لیٹا ہوا کہہ رہا ہے، اے دنیا میں پیچھے رہنے والوں، میرے حال سے ذرا عبرت لے لینا، نصیحت لے لینا۔ میں نے اتنی لمبی زندگی گزاری، نہ میں نماز پڑھتا رہا، نہ میں نے قرآن پڑھنا سیکھا، نہ مجھے پاکی نا پاکی کا پتہ تھا۔ اب جو ہے اس کا جنازہ میدان میں رکھ دیا گیا۔ امام صاحب جنازہ پڑھانے چلے، مصلی اور نمازی پیچھے کھڑے، زبان حال سے اس ماں اور باپ کی قبر سے آواز آ رہی ہے، میرے بیٹو کہاں ہو تم؟ میری نماز نہیں پڑھو گے جنازے کی؟ اتنا بھی میرا خیال نہیں ہے تمہیں؟ اتنی بھی محبت نہیں ہے؟ کم از کم جنازے میں شریک ہو جاؤ میرے۔ کہاں ہو؟ نظر نہیں آ رہے ہو یہاں؟ جواب مل رہا ہے اولاد کی طرف سے زبان حال سے، سوری سوری مائی فادر، سوری، معاف کرنا میرے ابا، معاف کرنا، معاف کرنا، ہمیں نہیں آتا کہ نماز جنازہ کیسے پڑھی جاتی ہے۔ بوٹ پہنے دو وہاں لائن میں کھڑے ہیں، دو ادھر کھڑے ہیں، ایک وہاں پیچھے کھڑا ہوا ہے اور سر پہ ٹوپی بھی نہیں، وہ رومال باندھے ہوئے کھڑے ہیں۔ کیوں؟ وہ کہہ رہے ہم کو پتہ نہیں ہے نماز جنازہ کیسے پڑھی جاتی ہے۔ ابا معاف کرنا، ہمیں آپ نے دنیا میں اسکولوں کالجوں میں بھیجا تھا، ہمیں ڈگریاں دلوائی تھی، ہم نے دولت بہت کمائی ہے، باقی نماز وماز پڑھنا ہم کو آتا نہیں ہے، یہ مولوی صاحب ہیں، یہ آپ کی نماز پڑھا دیں گے۔ میرے بھائیو یہ حالات ہیں، حالات جاؤ دیکھو، گھومو پھرو، یہ حالات ہیں۔
نماز جنازہ جنازہ پڑھ لی گئی، قبر میں داخل کر دیا گیا، سب دفن کر کے چلے گئے۔ اب پہنچتے ہیں گھر پر، گھر پہ جیسے پہنچے سب سے پہلے بیوی نے کہا، دیکھو تمہارے ابا کی وہ ساری چیزیں تمہیں معلوم نہیں ہیں، میں جانتی ہوں، ان کی ایک فیکٹری وہاں کلکتہ میں بھی ہے اور دلی میں دو دکان تھی ان کی، اور ایک بنگلہ وہاں بمبئی میں تھا، میں دیکھ رہی تھی رات ان کے انتقال کے بعد، میں نے دیکھا تمہاری بھابیاں وہ الماری میں گھسی ہوئی تھی اور سارے کاغذات اونچے نیچے کر رہی تھی۔ بیوی بول رہی ہے جلدی سے سارٹ آؤٹ کرو، ورنہ جو کچھ ابا نے چھوڑا ہے تمہیں کچھ ہاتھ نہیں آئے گا، سارے یہ لے کے اڑیں گے۔ قبر سے ایک آواز ہے جو سنائی نہیں دیتی مگر گویا سمجھ لو مولانا، حضرت علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کوئی کرامت ظاہر اور کوئی سن لے تو قبر سے ایک آواز آ رہی ہے، اے میرے بیٹے بیٹیو، میں نے تمہارے لیے کروڑوں کی جائیدادیں چھوڑی ہے، بڑی زمینیں چھوڑی، بنگلے چھوڑے، بڑی گاڑیاں چھوڑی، شاندار گھر میں نے چھوڑا ہے، اللہ کے واسطے میرے لیے جو میں نے چھوڑا 10-5 لاکھ کا کچھ کہیں خرچ کر کے کوئی مسجد بنوا دو، کوئی قرآن پڑھنے کی جگہ بنوا دو، کہیں یتیم بچوں پر، غریبوں پر، مسکینوں پر، بیواؤں پر ان کا کچھ وظیفہ جاری کر دو تاکہ اس کا ثواب ہمیں پہنچتا رہے۔ ادھر سے پھر سے جواب جا رہا ہے، سوری سوری مائی ابا، سوری مائی امی، سوری، معاف کیجیے اما جان، اب ہم ایسا نہیں کر سکتے، ہمارے اپنے بہت خرچے ہیں، یہ 3-4 جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں، ان کی شادیاں کرنی ہیں، یہ 2 بیٹے کالجوں میں جاتے ہیں، بڑی فیس بھرنی ہے، معاف کرنا ابا، ہمارے پاس اتنا نہیں ہے کہ ہم آپ کے لیے کچھ کر سکیں۔ اگر آج اس باپ کو قبر سے نکال کے دنیا میں بھیج دیا جائے تو میرے بھائیو ایک قبر پہ کیا لکھا اللہ والے کی، آئے ہائے ہائے، میں نے جس دن سنا جس اللہ والے سے تڑپ اٹھا میں، یہ لکھا ہے یا زائری اعتبر بھی، اے میری قبر کی زیارت کرنے والے میری قبر سے ذرا نصیحت حاصل کر لینا، آج جہاں تو کھڑا ہو کے مجھے ثواب پہنچانے آیا ہے، کل میں بھی وہاں تھا اور یہاں کوئی اور تھا، اور میرے پیارے سن لے میرے دوست، کل کو جہاں میں ہوں وہاں تو ہوگا اور تیری جگہ میں کوئی اور کھڑا ہوگا، تو جو تجھے کرنا ہے ابھی کر لے، جس دن دنیا سے جانا ہوگا نہ نام رہے گا نہ نشان، کوئی وقت موقع نہیں ملے گا، آؤ اس قصے کی دوسری سائیڈ سناؤں اور منبر سے اتر جاؤں۔ دوسرے کچھ اللہ کے بندے جو جلسے میں آئے تھے اور نظارہ سمجھ گئے، میں نے اس کو ایک پرچے پہ لکھا ہے، ادھر لکھا ہے کامیاب عقل مند مسافر، ایک دوسرے پہ لکھا ہے، اس کے پیچھے ادھر لکھا دوسرے صفحے پہ ناکام ناسمجھ مسافر۔ یہ تو میں نے ناکام ناسمجھ کی بات بتائی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سمجھدار کون ہے، سمجھدار وہ ہے جو دنیا میں رہتے ہوئے اپنی آخرت کے لیے بڑا ذخیرہ اکٹھا کرتا ہے۔ اب میں آپ کو سمجھدار مسافر، دنیا کا وہ مسافر جو سمجھداری سے کام لے رہا ہے، اللہ نے جب اسے اولاد دی کہا بیٹا چلو قرآن پڑھو، جاؤ مکتب میں جاؤ، اب وہ 5 سال کا بچہ رات کو صبح کو پھول سا بچہ گھر میں بیٹھا ہے، صبح ہی جی فجر سے پہلے اٹھ گیا، اماں ابا نے نماز پڑھی اور اٹھ کر قرآن ہاتھ میں لیے ہوئے ہے، ایسا گھر کے اندر ایک ایسا نور ہے اور گھر اس قرآن سے منور ہو رہا ہے، اس کی تلاوت سے اور معطر ہو رہا ہے، اور کیا عجیب کیفیت محسوس ہو رہی ہے گھر میں داخل ہو کر، 2-3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، صبح سویرے اللہ کی کتاب مقدس، کلام مقدس اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے بیٹھے پڑھ رہے ہیں۔ میرے بھائیو 5-7 سال کا ہوا ناظرہ پڑھ لیا، 9-10 سال کا ہوا
حافظ بن گیا، 20-22 سال کی عمر میں بہترین عالم بن گیا، ایک مناسب دیندار گھرانے کی شادی، نیک بچی سے اس کی شادی ہو گئی اور اچھی زندگی گزرنے لگی، مگر کبھی صبر ہے، کبھی شکر ہے، کبھی اچھے حالات ہیں، کبھی ذرا خستے ہیں، کبھی عید پر اچھے کپڑے مل گئے، کبھی ذرا ہلکے پھلکے مل گئے، کبھی شاندار کھانا کھا لیا، کبھی ہلکا پھلکا مل گیا، چل رہے ہیں۔ بیوی بھی عورتوں کو خوب دین سکھا رہی ہے، پڑھا رہی ہے، اور یہ بھی جو ہے مدرسوں میں، مکتبوں میں لگا ہے، سینکڑوں اس کے سامنے طلبا پڑھ رہے ہیں، اور یہاں تک کہ چلتے چلتے ان کے اولادیں ہوئی، ان کو بھی دیندار بنایا، دین سکھایا۔ اب مختصر سن لو، 60-70 سال کی عمر ہوئی، ملک الموت آگئے، چلیے۔ تو یہ تو بھائی چلنے کے لیے تیار بیٹھا تھا، یہ تو روز تیاری میں رہتا تھا۔ ارے میرے پیارو بتاؤ، جس مزدور نے آپ کے گھر پہ کام کیا ہو 10 دن، تو وہ تو تیار بیٹھا ہے کہ جلدی سے مجھے کیا دی جائے، میری اجرت اور مزدوری۔ حضرت مدنی نبول اللہ مرقدہ شیخ الاسلام جب ان کو سزا سنا دی انگریز نے کہ ان کو سب کو، جتنے یہ مولوی ہے سب کو ان کو جو ہے پھانسی دے دو، تو ایک جاسوس گیا، دیکھنا مولانا ڈر رہے ہوں گے اور غم سے ٹوٹ پا رو رہے ہوں گے، تو اس جاسوس نے آ کے یہ کہا، نا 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 نا، پتہ نہیں کیا بات ہے، وہ تو سارے مولانا گلے مل رہے اور ہنس رہے اور مسکرا رہے، کیوں؟ چلو بھائی ان کی سزا بدل دو، جو سزا جس سے مولانا لوگ خوش ہیں، ان کی ہم سے یہ سزا نہیں دیتے۔ پھر انہیں کیا سزا دی کہ قید میں رکھیں گے۔ کہا اب جب سزا بدلنے کی خبر سنائی گئی، اب جا کے دیکھو۔ تو جب جا کے دیکھا تو کہا کہ سارے علماء صدمے میں ہو گئے، رنج میں ہو گئے، ہائے رے ہائے۔ اور مولانا جعفر تھانے سری رحمہ اللہ نے یہ شعر پڑھا، مستحق دار کو حکم نظر بندی ملا، مستحق دار کو، جس کو سولی پہ چڑھایا جانا تھا، اور جیسے ہی یہاں سے دنیا سے رہائی ہوتی تو صحابہ کرام سے جا کے گلے ملتے اور وہاں اپنے محبوبوں میں اکٹھے ہوتے، تو مستحق دار کو حکم نظر بندی ملا، کیا کروں کیسے رہائی ہوتے ہوتے رہ گئی، اگر آج پھانسی ہو جاتی تو دنیا کے جھمیلوں سے رہائی ہو جاتی۔ تو میرے پیارو، ملک الموت آیا اس ابا کے پاس، اس اماں کے پاس، اماں ابا تیار خوشی میں جھوم رہے ہیں، چلو دنیا میں جو درخت لگایا تھا اس کے پھل کھانے کا وقت آ گیا، جو بیج یہاں ڈالا تھا وہ ساری کاشت جو تیار ہوئی تھی پکی پکائی اب کھانے کا وقت آ گیا۔ فرشتے آ کے کہہ رہے ہیں، گھبرانا نہیں، غم نہ کرنا کہ بیوی چھوٹ گئی، بچے چھوٹ گئے، نواسے چھوٹ گئے، پوتے چھوٹ گئے، غم نہ کرنا کہ مکان چھوٹ گیا، دیکھ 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 آگے کیا ملے گا تجھے، دیکھ دیکھ کیا ملنے والا ہے۔ اسے نظر آتی ہے چیزیں اور وہ بے قرار ہو کے اس کی روح نکلنے لگتی ہے، چلو آگے بڑھو۔ جنازہ رکھ دیا گیا میدان میں، بڑا بیٹا امام بن کے کھڑا ہے، 3-4 بیٹے پیچھے کھڑے ہیں، رو رو کے گہرے دل کی گہرائیوں سے آنسو بہا بہا کر اپنی اماں ابا کے لیے کیا مانگ رہے ہیں، اللہ سے مغفرت مانگ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں۔ آگے بڑھو پیارو، آگے بڑھو۔ جنازہ قبر میں رکھ دیا گیا، خوب چاروں طرف کھڑی ہے اولاد، پوتے کھڑے ہیں، نواسے کھڑے ہیں، بیٹے کھڑے ہیں، اور سارے چاروں طرف سے کھڑے ہو کر اس کو ایسی دل کی گہرائی سے اس کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں کہ ادھر سے قبر میں فرشتہ آ کے پوچھ رہا ہوگا، من ربک وما دینک، اور ادھر سے جو انوارات اور ادھر سے جو عطا اور تحائف پہنچ رہے ہیں، جی وہ میت جواب دینے میں پورا چاق و چوبند، کون کیا پوچھتے ہو، تمہارا رب کون، میرا رب وہ ہے جس کے لیے میں نے 60-70 سال کی زندگی فدا کی ہے۔ جی لوگ چلے آئے، مٹی رکھ کر دی گئی، جی پوری لوگ چلے آئے، یہ 3-4 بیٹے، ان کے بچے پوتے نواسے سارے قبر پر کھڑے ہوئے ہیں، اور 5-10 منٹ تک کھڑے ہو کر کوئی سورہ حسین شریف پڑھ رہا ہے، کوئی سورہ اخلاص پڑھ رہا ہے۔ یہ وہ باپ ہے، آج اگر قبر سے کوئی آواز سننے والا ہو کہے گا کہ اللہ تیرا شکر ہے، جس لیے میں دنیا میں گیا تھا میرے تو مزے آ گئے، بہار آ گئی،
مزے آ گئے میرے بیٹو، تمہیں خدا خوش رکھے، تم نے حق ادا کر دیا۔ اور ابھی اتنا ہی نہیں میرے بھائیو، گئے گھر پر تو جا کے سارے بھائیو بہنوں نے مشورہ کیا، دیکھو ہمارے والدین نے ہمیں جو دولت دی ہے اس کے برابر دنیا میں کوئی دولت نہیں ہے، اما ابا نے کچھ مال چھوڑا ہے، چلو ذرا یہ جو فلاں مکان ہے وہاں اس مکان میں ایک اپنا مدرسہ کھولتے ہیں اور اس میں بچے بچیاں پڑھا کریں گے، اور وہ جو ابا کی ایک زمین فلاں جگہ پڑ رہی ہے وہاں مسجد کی ضرورت ہے، ابا کے نام سے مسجد بنا دیتے ہیں، اور مسجد بن گئی، مدرسہ بن گیا، اور روز اور ابھی تو سنو، جو اس مرنے والے کے ہزاروں شاگرد ہیں اور شاگردوں کے شاگرد ہیں وہ جو روزانہ عیسیٰ علیہ ثواب کر رہے ہیں، اور یہ بیٹے پوتے نواسے نواسیاں اپنے نانا دادا نانی اور یہ اپنے ابا کو اتنا ثواب بھیج رہے ہیں، اس مرغوب پر والی اما کی اور ابا کی جھولی بھری ہوئی ہے، وہ روزانہ اپنے محلے کی جو چلی گئی ہے وہاں ان کو تقسیم کرتی، آ جاؤ لے لو، لو تم بھی لے لو، لو لو لے لو، لو میرے پوتے نے بھیجا، میرے نواسی نے بھیجا، میرے بیٹے نے بھیجا، یہ میری بیٹی نے بھیجا، لے لو لے لو، میرے پاس تو بہت آ رہا ہے روزانہ، ہزاروں میرے شاگرد روز سورہ یاسین شریف پڑھ کے اور سورہ اخلاص پڑھ کے مجھے ثواب پہنچا رہے ہیں۔ آہ آہ کیا مزے آ گئے، کیا بہار آ گئی، کیا بہار آ گئی میرے بھائی اور بزرگ دوستو، تم آج اگر ایمان کے دل سے میرے باتوں کو سن رہے ہو، فیصلہ کرو کہ کامیاب کون ہے، وہ ہے کامیاب کہ جس نے دین کا ایک حرف بھی نہیں سکھایا۔ ہم کالج اور یونیورسٹیوں کے مخالف نہیں ہیں، ان میں بھیجو، بناؤ ڈاکٹر انجینئر، بناؤ اکاؤنٹنٹس، لیکن خدا کے لیے اتنا تو بتا دو کہ تم اے میری اولادو خدا کے بندے اور بندی ہو، کم از کم قرآن سے ہی پڑھنا سیکھو، نمازیں پڑھنا سیکھو، پاکی ناپاکی سیکھو، غسل کو سیکھو، کم از کم اتنا تو کر لو، پچھتانا پڑے گا اور کام نہیں آئے گا۔ دنیا میں ایسے والدین ہیں، دنیا میں ایسے ماں باپ ہیں میرے بھائیو، ہاں میری امی 40 سال پہلے گزر گئی ہوگی، لیکن شاید زندگی میں کوئی دن ایسا ہو کہ جب میں نے ان کے لیے دعا نہ کی اور ان کو ثواب نہ پہنچایا ہو، کیسے بھول سکتا ہوں۔ لیکن جو دنیا کے گارے پانی مٹی کے کھلونوں میں مگن ہیں، جی جن کو ڈگریوں سے اور دولتوں کے علاوہ کچھ جانتے نہیں تھے، وہ کیا آپ کو یاد کریں گے؟ بس میری بات ختم ہوئی، میں ذہن میں 1 گھنٹہ ہی تھا لیکن شاید کچھ زیادہ ہو گیا۔ بہرحال خلاصہ یہ ہے میرے بھائیو، خود اپنی زندگی میں دین لاؤ اور اپنی اولاد کو دیندار بناؤ۔ یہ جو میں نے اخیر میں مضمون بیان کیا، تعویذ رہ گیا، اللہ اکبر، واہ واہ، وہ تعویذ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں قرآن کی ایک ایسی آیت جانتا ہوں، اگر تم اس پر عمل کر لو تو دنیا آخرت کی تمام ضرورتوں کے لیے کافی ہے۔ بچوں کی شادی نہیں ہوتی، ہو جائے گی، اولاد نہیں ہوتی، مل جائے گی، لڑائی جھگڑا ہے، محبت پیدا ہو جائے گی، حاکم پریشان کر رہا ہے، بند کر دے گا پریشان کرنا۔ کون سی آیت؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، یہ قرآن کی آیت ہے، اور اللہ کے سچے رسول بتا رہے ہیں، جو اللہ کا تقوی اختیار کر لے، ڈر کر زندگی گزارے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے تمام مشکلوں سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، ہر مشکل سے آسانی سے نکل آئے گا۔ اس آیت کے تحت بعض علماء نے فرمایا، مشکلات اللہ والوں پر بھی آئیں گی لیکن وہ آرام سے نکل آئیں گے، ذہن سے پریشان نہیں ہوں گے، ٹینشن ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اللہ ایسی جگہوں سے روزی کا اور ضرورتوں کا انتظام کریں گے جہاں سے تمہارا وہم و گمان بھی نہ ہو۔ بچیوں کی شادیاں سنت کے مطابق کرنے کا عہد کرو، ایسی جگہوں سے اللہ انتظام کریں گے جہاں گمان بھی نہ ہو۔ دین پر چلنے کا عہد کرو، ضرورت اللہ ایسی جگہ سے پوری کریں گے جہاں وہم و گمان بھی نہ ہو۔ تو یہ جو تعویذ میں نے بتایا ہے، اس تعویذ کا نام کیا ہے؟ تقوی، تقوی والا تعویذ۔ مزید سمجھنا ہو اپنے علماء سے، مدرسے کے استادوں سے، مسجد کے اماموں سے سمجھ لو بھائی، پوری پوری بات سمجھاؤ تقوی کیا ہے، اور سمجھ کر اس پر عمل کر لو، دیکھو کہ انشاءاللہ دنیا آخرت میں کیسے مزے بہار آتی ہے۔ اللہ والے پریشانیوں میں کبھی کبھی ہوتے ہیں، لیکن تمہیں ایک عجیب بات بتاؤں گا، وہ کبھی بھی ٹینشن میں نہیں ہو سکتے، ہو ہی نہیں سکتے، وہ کبھی ڈپریشن میں اور ذہنی الجھن میں نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ کیا ہے، ان کا ایمان چت بھی اپنی پٹ بھی اپنی، جس حال میں خدا رکھے، جب یہ حال اللہ کی طرف سے آیا ہے ضرور میری اس میں کوئی بھلائی ہے، تو وہ خوش رہتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ کہا گیا یہ سارا سب حال تھا، اللہ اس کو ہمارا حال بنا دے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے دے۔ میں نے ایک پرچہ پیغام امت مسلمہ کے نام بندے کا ایک درد مندانہ پیغام یہ تیار کیا ہے ہندی میں، لیکن میں جانتا تھا کہ تمہارے ہاں مجمع بہت زیادہ ہوگا تو ہم زیادہ لا نہیں پائے، ورنہ ہم جہاں جاتے ہیں تو سارے مجمع کو ہم کوشش کرتے تقسیم کر دے، تو یہاں تو نہیں ہو سکتا، لیکن میں لے آیا ہوں، آپ اس کی فوٹو کاپی کر کے اور اس کو چھپانا چاہو چھپا لو، اور پھر دیوبند کوئی دور تھوڑائیے، آپ کوئی ایک آؤ ہم آپ کو دیں گے، ہزار چاہیے ہزار، دو ہزار چاہیے دو ہزار، ہم نے تو بہت سارا چھپایا تیار کیا اسی لیے تاکہ مسلمان کے ہر ایک کے گھر میں یہ پرچہ جائے اور پھر وہاں کی خاتون عورتیں بہنیں بچے بڑے سب پڑھیں۔ اس میں میں نے یہی لکھا ہے کہ اے مسلمانوں، اگر مسلمان باقی رکھنا چاہتے ہو اپنی نسلوں کو تو کیا کرنا ہوگا۔ یہ ایک پیغام ہے امت مسلمہ کے نام درد مندانہ پیغام، اور ایک ہے امت کے دانشوروں اور جو تعلیم یافتہ طبقہ ہے ان کے نام ایک درد مندانہ پیغام، اور ایک تیسرا ہے وہ جو علماء اور مصلحین و واعظین امت ہے ان کے نام ایک درد مندانہ پیغام۔ یہ تینوں میرے پاس ہیں لیکن اتنی تعداد میں نہیں، تو میں مولانا عبدالصمد صاحب اور دوسرے حضرات ان کو دے دوں گا اور یہ پھر اس کو یہاں اپنے حساب سے تقسیم کر لیں گے، اور اگر آپ کو مزید چاہیے ہمارے پاس آ جاؤ ہم دے دیں گے، اگر آپ کو چھپوانے ہیں ہماری طرف سے اجازت ہے، ہمارے ذریعے چھپوانے ہیں ہم چھپوا دیں گے، آپ ان کو لا کر یہاں تقسیم کر لو، جہاں سے ہم نے چھپوائے وہاں سے آپ کو، لیکن اگر انشاءاللہ آپ اسے پڑھیں گے تو پڑھتے ہی آپ کا جی چاہے گا کاش کہ اس کو میرا ہر بھائی پڑھے۔ جی اب تک جو لوگوں نے پڑھا بہت اچھا اثر رہا، اللہ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، مدرسے کو اور اس کے جو کارندہ جو کام والے ہیں پڑھنے پڑھانے والے اللہ سب کو قبول فرمائیں، جو اس کی ضرورتیں ہیں یقیناً مدرسے کی ضرورتیں ہوتی ہے اللہ عز و جل غیب سے پورا فرمائیں۔ بس اسی پر بات ختم ہے، وصلی اللہ علی نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔